बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 1 नवंबर है, 2024 है और आज के सितारे इस तरह हैं कि बुर्ज हमल में रास 4 दर्जे पे मौजूद है और उसके मद्दे मुकाबल ज़ंब 4 दर्जे पे मौजूद हैं। और बुर्ज सौर में जो हमल से अगला बुर्ज सौर है उसके अंदर यूरेनस बैठा हुआ है और बुर्ज जोज़ा में मुश्तरी है 20 दर्जे वर्ष और सरतान में 29 दर्जे पे मरीख बैठा हुआ है और असद सुमला और मीज़ान इनमें जो है असद और सुमला में कोई नहीं है। मीज़ान का मैं आपको बता चुका। और अकरब में जो है तारद शम्स और कमर बैठे हुए हैं और यहाँ पे क्योंकि कमर दर अकरब होता है, सूरज साथ है, अतारद साथ है, तो आज 1 नवंबर है। इन तमाम सितारों के साथ जो यहाँ पे सूरज, अतारद और कमर का जो किरान है वो बुर्ज अकरब में है और बुर्ज अकरब का हाकम सितारा मरीख जो है बुर्ज सुल्तान में बैठा हुआ है। तो दरअसल हम आज के दिन के लिए और कल के दिन के लिए ये जो 2 दिन हैं इसमें हम हालत किरान में मरीख, अतारद, शम्स और कमर को पढ़ेंगे। ये दोस्तों कायदा और गुलिया है। ज़ोहरा जो है बुर्ज कौस में बैठा हुआ है जो पाकिस्तान का 9वां खाना है और जद्दी में प्लूटो बैठा हुआ है। दिलोक में कोई सितारा नहीं है और हौत में ज़ोहल और नेपच्यून बैठे हुए हैं। ये जो सब सियारगान हैं दोस्तों, ये अब पूरी दुनिया में दोस्तों जो तब्दीलियाँ आती हैं, जो बातें तय होती हैं, वो सितारों की वजह से होती हैं। मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि बुर्ज जो है वो एक माहियत है, आसमान के एक हिस्से का नाम है। उस हिस्से का जो हाकम सितारा है वही उसी बुर्ज का मालिक है, चाहे वो वहाँ मौजूद है चाहे वहाँ मौजूद नहीं है। और हर हाल में वही बहुत सारी बातें बताएगा आपको कि ज़ायचे में क्या सूरत हाल है। और ये जो सियारगान की पोजीशन है इसमें सबसे अहम बात मैंने अर्ज़ किया कि पहली तारीख कोई 4 सितारे इकट्ठे पढ़े जा रहे हैं और इनमें से जो कोई सितारा ऐसा नहीं है चारों में से जिसे हम कहेंगे ये बहुत ताकतवर है, लेकिन इनका किरान ताकतवर है। ये जो मरीख का और बुर्ज सुल्तान में बैठना और नेपच्यून का उसको नाज़र होना बुर्ज हौत में बैठकर 5वीं नज़र ताकतवर उसे देना और उसके बाद इन सितारों को किरान का पढ़ना, तो एक बहुत बड़ी साजिश की सिमत में बातें जा रही हैं। सितारे कह रहे हैं कि नेगेटिव बात सामने आने वाली है। अब ये किस किस के लिए नेगेटिव है? ये बंदे के कई बंदों के लिए मुश्किलात का वक्त है, स्पेशली उन तमाम लोगों के लिए जिनका बुर्ज सुल्तान है, बुर्ज हमल है, बुर्ज अकरब है। इन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ये नेगेटिव सूरत हाल है। और दूसरी जो इसमें नेगेटिव सूरत हाल है वो बुर्ज कौस की है, क्योंकि बुर्ज कौस के ज़ायचे के 12वें खाने में ये सितारे जो हैं इकट्ठे हो रहे हैं और ये सूरत हाल 2 दिन नेगेटिव रहेगी। अब जो पाकिस्तान के ज़ायचे में अगर इन सितारों को हम मिलाकर पढ़ें तो मैंने अर्ज़ किया कि खुफिया मामलात तय हो रहे हैं। अब ये किसी भी जगह हो सकते हैं, ना हम जगह बता सकते हैं ना दोस्तों हम बंदे बता सकते हैं। हम सिर्फ़ अपने इल्म से ये बता रहे हैं कि ऊपर चीज़ें नज़र आने वाली कुछ हैं और अंडर कमांड एक बड़ी ज़बरदस्त जो है सूरत हाल सितारों की नीचे ज़मीन से नीचे या वो जगह तारीक जगह जहाँ पे रोशनी नहीं पहुँचती और यहाँ पे कोई मतलब बात आ रही है सामने, जो जहाँ पे सूरज की रोशनी नहीं पहुँचती वहाँ बात है। और वो तय खाना भी हो सकता है, कोई मकाम भी हो सकता है, खुफिया मकाम भी हो सकता है। अब सूरत हाल ये है कि बहुत सारी चीज़ें ये जो सितारे इकट्ठे हो रहे हैं ये तब्दील करेंगे। ये हमारा एक अंदाज़ा है, हरफ आखर नहीं है हमारा एक अंदाज़ा है जो दुरुस्त भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है, लेकिन जो इल्म सीखा उसको बयान करने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों के बहुत सारे मैसेजेस आए कि ख़ान साहब की सेहत के बारे में बताइए। ख़ान साहब देखिए दोस्तों, जब यहाँ ख़बर एक उड़ी कि जिनको खुदा न खासा जहर दे दिया गया है, तो मैंने अर्ज़ किया था उनको
غذا میں پرابلم ہو سکتا ہے، کیونکہ زحل جو ہے اور نیپچون جو ہے یہ ان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں بیٹھے ہوئے ہیں جو غذا سے تعلق رکھتا ہے۔ تو جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ہاں جی مجھے انہوں نے غذا صحیح نہیں دی اور مجھے اس سے وومٹنگ ہوئی۔ اب وہ ایک نیگیٹو ٹائم تھا۔ کرنٹلی ذائچے میں جب ستارے اکٹھے ہوئے، صورتحال پازیٹیو ہوئی، تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عدلیہ اب سٹرونگ ہوگی اور سٹرونگ فیصلے کرے گی۔ اگر آپ میری تمام ویڈیوز دیکھتے ہیں دوستو، تو میں پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو میں نے 5 ستمبر 2024 کا کہا تھا کہ مریخ اپنے حبوط کے خانے میں آئے گا، اس کے بعد سے بڑی بڑی چینجز آپ دیکھیں کیا کیا ہوئی ہیں۔ اس کے بعد تمام تر طاقت قاضی فائز اسد صاحب نے اپنا جو یہ کہ میں ریٹائر نہ ہوں، میں 3 سال اور بیٹھا رہوں، سربراہ بن جاؤں، لیکن اللہ کا فیصلہ قوی ہے اور اللہ کا فیصلہ غالب ہے۔ قاضی صاحب کو جانا پڑا اور ان کے جانے کے جو ثمرات ہیں وہ اب پاکستان کو ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ کئی لوگ میسیجز کرتے ہیں، کئی لوگوں نے پروگرام کیے اپنے اپنے سوچ سمجھ سے کہ یہ ہے جی چیف جسٹس صاحب کو متنازع کرنے کی کوشش ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں دوستو، کیونکہ میرے پاس کسی کا ذائچہ پیدائش نہیں ہے، اگر ہو بھی تو میں یہاں بیٹھ کے کبھی کسی کی بات نہ کروں۔ میں یہاں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ میری آسٹرالوجی میں جو ہی 3 نومبر 2024 کا سورج طلوع ہوگا تو عطارد اور مشتری کو اکٹھا پڑھا جائے گا، اور اس وقت میں صرف زحل حال کے خانے میں نیگیٹو ہوگا۔ اب یہ جو عمران خان صاحب کا ذائچہ ہے، اس میں ان کے حال کے ستارے اکٹھے پڑھے جائیں گے، مطلب اپنا مشتری کو اور اپنا عطارد کو اکٹھا پڑھا جائے گا، اور مشتری اور عطارد کا جو کران ہے اس کو پازیٹیو گنا جائے گا۔ تو جیسا میں نے آپ کو پریڈکشن کر رکھی ہے کہ خان صاحب اب کوئی بھی بڑا اعلان کریں گے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ عدلیہ سٹرونگ ہو چکی ہے اور عدلیہ اپنا اظہار اپنے فیصلوں کے ذریعے کرے گی، اور یہ جو فیصلے آئیں گے یہ بڑے سٹرونگ آئیں گے، اور یہ ذائچہ کہہ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں جو روڈ میپ بنے گا، جو فیصلے آئیں گے اور بڑے طاقتور آئیں گے، لوگ حیران ہو جائیں گے۔ اور حکومتی مشکلات میں کیونکہ اضافے کی توقع ہے، آج اس کا پہلا دن ہے۔ جیسا میں نے شروع میں ویڈیو میں آپ سے عرض کیا کہ یہ ستارے نیگیٹو ہیں اور یہ پاکستان کے حال کے خانے کے ستارے ہیں اور ان کو پڑھا جا رہا ہے، لہٰذا کوئی بات کچھ اور ہے، نظر ابھی کچھ اور آ رہی ہے، آنے والے وقت میں اپیئر ہوگی۔ لیکن حکومت کے لیے اچھا وقت ہرگز نہیں ہے۔ حکومت اپنی مشکلات بھگتنے کے لیے تیار ہو جائے۔ یہ جو کر رہے ہیں یہ ان سے اب نہیں ہونا۔ انہوں نے 26ویں ترمیم کا لیا، ابھی ہم 27ویں لا رہے ہیں، تو اگر 26ویں ہی عدلیہ نے اڑا دی تو ان کی 27ویں ترمیم کیا معنی رکھتی ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ ایک بات یاد رکھیں دوستو، ذائچے کا سب سے بڑا قانون کسی بھی انڈیپینڈنٹ ذائچے میں، کسی مرد کے، عورت کے، سب دنیا کے ذائچے میں قانون ایک ہی چلتا ہے کہ جب ذائچے میں مشتری کا ٹائم آتا ہے، فائنانس لاتا ہے۔ اب اگر فائنانس انفیئر مین سے اکٹھی کی گئی، شہرت انفیئر مین سے اکٹھی کی گئی، کامیابی انفیئر مین سے اکٹھی کی گئی، اس کے بعد مشتری کے بعد مریخ کا دور آنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ سب چیزیں ملیا میٹ ہو جاتی ہیں، سب چیزیں اس کی ملیا میٹ ہو جاتی ہیں۔ اب مشکلات کے ایک دور کا حکومت کے لیے آغاز ہے۔ جو بھاگ کے انہوں نے حکومت لی تھی کہ جی ہمیں دے دیں، جی ہم بیٹھے ہمیں دیں جی، انہوں نے دراصل اپنے، میں نے عرض کیا تھا کہ تابوت میں آخری کیل ٹھونکے ہیں، اور اب آج ان کی ناکامی کا پہلا دن جو سورج 1 نومبر کا نکلا ہے، یہ ان کی ناکامی کا پہلا سورج نکلا ہے۔ اب جیسے جیسے سورج نکلتے رہیں گے یہ ناکامی کی سمت میں جاتے رہیں گے۔ پاکستان کے ذائچے میں مجھے یہ نظر آ رہا ہے، یہ جو جب 3 نومبر کا سورج طلوع ہوگا تو کران میں پڑھے جائیں گے ستارے، تو یہ جو
افواہیں اڑائی جا رہی ہیں، یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ ہم 27ویں ترمیم لائیں گے، تو مجھے لگ یہ رہا ہے کہ ان کی تو 26ویں ترمیم ہی بحال نہیں رہے گی، وہی اڑ جائے گی۔ تو اس میں آنے والا وقت جو میں عرض کر رہا ہوں، اسی وجہ سے عرض کر رہا ہوں کہ ایک تو یہ مشکل لائے گا۔ دوسرا، عمران خان صاحب کے ذائچے میں ایک بہت بڑی تبدیلی آنی تھی، وہ آنی ہے 4 نومبر 2024 کو، جب مریخ برج اسد میں جائے گا۔ برج اسد خان صاحب کے ذائچے کا 9واں خانہ ہے، لہٰذا اب انٹرنیشنل لیول پہ خان صاحب کی باتیں بہت زیادہ سنی جائیں گی، ان کی شہرت میں اضافہ ہوگا، ان کی کامیابی میں اضافہ ہوگا، اور یہ جو آنے والا وقت خان صاحب کی کامیابی کی سمت میں باتیں لائے گا، یہ اس میں 4 نومبر پہلا دن ہے، اور آنے والا پورا مہینہ خان صاحب کی کامیابی کا گراف انشاءاللہ اوپر ہو جائے گا، عدلیہ سٹرونگ ہو جائے گی، ججز کھڑے ہو جائیں گے، اور یہ جنہوں نے غلط اپنے اختیارات کا استعمال کیا وہ انشاءاللہ بھگتیں گے۔ جو دوست یہ سمجھ رہے ہیں کہ عدلیہ تقسیم ہو جائے گی، یہ ان کی غلط فہمی ہے، کیونکہ میں نے عرض کیا کہ حال کے خانے کے چاروں خانے کے ستارے اتارہ دور جو ہے مشتری اکٹھے ہو رہے ہیں، اور یہ جہاں اکٹھے ہو رہے ہیں وہاں مریخ بھی اپنا بورڈ چینج کر رہا ہے، لہذا صورتحال ٹوٹی تبدیلی کی سمت میں جائے گی انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے بھائی، کتنا ہو گیا؟